अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे छोटे छोटे प्यारे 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 भांजियों का? ठीक हैं आप लोग मुझे बहुत याद आ रहे थे, इसीलिए तो मैं आपसे मिलने आई हूँ। अच्छा, सबसे पहले मैंने एक बहुत ही प्यारे बच्चे मोहित के लिए तालियां बजानी है। क्यों तालियां बजानी है? इसलिए तालियां बजानी है कि माशाल्लाह माशाल्लाह मोहित अपनी क्लास में स्पेलिंग बी में फर्स्ट आया है। उसकी टीचर्स ने सब बच्चों से स्पेलिंग पूछे, सबसे ज़्यादा अच्छे स्पेलिंग मोहित ने सुनाए। मोहित इस टाइम ग्रेड 2 में, सेकंड ग्रेड में है और उसने बहुत अच्छे स्पेलिंग सुनाए थे, इसलिए उसके लिए तालियां। और कौन से अच्छे बच्चे हैं हमारे साथ? मैं देखती हूँ। ऐनक साफ कर ली, लगा ली। हमारे पास है अच्छा बच्चा रैयान, अच्छा बच्चा मोहित, अच्छा बच्चा हादी, अच्छी बच्ची हादिया, अच्छी बच्ची जुनैरा और अच्छी बच्ची ईशल। इतने सारे नए अच्छे बच्चे, माशाल्लाह। अच्छा जी, अब बच्चों को कहानी सुनाए। आज की कहानी बहुत मज़े की है। आज की कहानी है 3 बच्चे, टीना, मीना और मोनू की, और एक चिड़िया के बच्चे की। हाँ, छोटा सा चिड़िया का बच्चा, छोटा सा। तो टीना, मीना और मोनू ये सब गए पार्क खेलने। बड़ा मज़ा आ रहा था। वो बॉल से खेल रहे थे, वो भाग रहे थे। फिर उन्होंने सोचा हम छुपन छुपाई खेलते हैं। छुपन छुपाई, हाइड एंड सीक। छुपते हैं, सब बच्चे छुपते हैं, एक बच्चा ढूंढता है। तो टीना मीना छुप रहे थे और मोनू उनको ढूंढ रहा था, कहाँ है, कहाँ छुपे। तो वो ऐसे खेल रहे थे। टीना जाके एक दरख्त के पीछे छुप गई और मीना जाके स्लाइड के नीचे छुप गई। थोड़ी देर बाद टीना को आवाज आई, चू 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 चू। उसने ऐसे कान लगा के सुना। देखिए, हमारे डॉग के कान कितने बड़े हैं, कुत्ते के। डॉग को उर्दू में कुत्ता कहते हैं, लेकिन हम डॉग ही कह लेंगे। ज़्यादातर लोग को डॉग ही कहते हैं। इतने बड़े बड़े कान है ना। हमारे कान भी हैं, तो टीना के कान भी थे। टीना ने सुना, ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? फिर आवाज़ आई, चू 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 चू। अब तो उसको हैरानी हुई। उसने कहा, मैं देखूं तो सही ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो उसने जल्दी से आवाज़ दी, मीना, मोनू, मीना, मोनू, इधर आए। मीना मोनू आ गए। मीना मोनू आए। उन्होंने कहा, हम गेम खेल रहे थे, हम तो खेल रहे थे। ये क्या किया आपने टीना? गेम क्यों ख़त्म कर दी? टीना ने कहा, कान लगा के सुनो, कोई आवाज़ आ रही है। तो मोनू और मीना ने यूं करके सुना, उनको भी आवाज़ आई, चू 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 चू। जी ना, थोड़ी देर बाद दूंगी, अभी मैं कहानी सुना रही हूँ, आप अपना खेलें, ठीक है? ऊपर जाएं, ऊपर जाके भाई के साथ खेलें। शाबाश। आपने शोर नहीं करना, ठीक है? हम कहानी कर रहे हैं ना, उसके बाद बातें करेंगे। तो क्या हुआ, मैंने क्या तक बताया था? जो उन तीनों ने, टीना, मीना, मोनू ने ऐसे कान लगा के आवाज़ सुनी। उन सबको आवाज़ आई, चू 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 चू। उन्होंने कहा, ये कहाँ से आवाज़ आ रही है? उन्होंने इधर उधर देखा, ढूंढा, ढूंढ रहे थे, ढूंढ रहे थे, ढूंढ रहे थे। उनको नजर आया एक चिड़िया का बच्चा जमीन पे। उन्होंने हैरान होकर सोचा, ये क्या हुआ? फिर जब उन्होंने ऊपर देखा तो वहां पे चिड़िया का घर, चिड़िया का घोंसला था। नेस्ट, जो चिड़िया का घर होता है उसे नेस्ट कहते हैं, घोंसला, घोंसला। तो चिड़िया का घोंसला ऊपर था। कुछ हुआ होगा, हमें क्या पता, कि चिड़िया का बच्चा वहां से धम नीचे गिर गया, ऊपर से धम नीचे गिर गया। अब वो रो रहा था, रो रहा था, रो रहा था। आपको डॉग चाहिए ज़ैनब? आप डॉग लेके जाएं, हम कहानी करें। आप ऊपर जाएं, डॉग को सुला दें, ठीक है? जाए जाए। तो अब मैं आपको आगे बताती हूँ।
کیا ہوا تھا؟ ابھی تک تو یہ ہوا تھا کہ ٹینا مینا مونو جو تھے وہ پارک میں جا کے کھیل رہے تھے. کھیلتے کھیلتے انہوں نے چونچوں چونچوں کی جب آواز سنی اور انہوں نے ڈھونڈا تو دیکھا کہ زمین پہ ایک چڑیا کا بچہ گرا پڑا تھا اور اس کا گھونسلہ اوپر تھا. کچھ ہوا اور وہ چڑیا کا بچہ دم سے نیچے گر گیا, اوپر سے نیچے گھونسلے سے, اور رو رہا تھا, کہہ رہا تھا میں نے اوپر جانے گھر جانے, کیونکہ وہ نیچے گرا تھا تو اس کو کوئی بلی کھا سکتی تھی, وہ کسی کے پاؤں کے نیچے آ سکتا تھا, اور وہ اس کو کوئی ڈاگ کھا سکتا تھا, یہ ہو سکتا تھا نا. ٹینا مینا مونو پریشان کہ ہم کیسے بچائیں. ظاہری سی بات ہے, ان کو تو پتا تھا نا, خیال کرتے ہیں. ٹینا کہتی ہے آئیڈیا, ایک ترکیب آئی ہے, ہم اسے اپنے گھر لے جاتے ہیں, ہم اس کا خیال رکھیں گے. لیکن مینا جو بڑی تھی تھوڑی سی, اس نے کہا گھر نہیں لے کے جائیں گے. اس کی امی جو چڑیا امی ہے ماما, وہ کتنا روئیں گی کہ میرا بچہ کہاں گیا, میرا چھوٹا سا بیبی چڑیا کا بچہ کہاں گیا. انہوں نے کہا ہاں بات تو صحیح ہے, اگر ہم گم جائے تو ہماری امی بھی تو روئیں گی نا, تو ہم ایسا کرتے ہیں, اس کو اس کی امی کے پاس واپس لے کے جاتے ہیں. انہوں نے سوچا ہم اتنے اوپر درخت پہ کیسے جائیں, طریقہ نہیں آ رہا تھا. پھر ان کو ایک طریقہ ہے. مونو نے کہا میں ایسا کرتا ہوں, میں زمین پہ بیٹھتا ہوں, ٹھیک ہے, جیسے گھوڑا بنتے ہیں نا, گھوڑا بنتے ہیں, ہارسی بنتے ہیں, نیچے بیٹھ کے آپ میرے اوپر کھڑے ہو اور اس کو گھونسلے میں رکھنے کی کوشش کرو. انہوں نے کوشش کی لیکن بچے چھوٹے تھے, نہیں رکھ سکے. تو ابھی وہ سوچ ہی رہے تھے کہ مینا کو خیال آیا. اس نے کہا پتہ ہے میری امی ابو نے ہمیشہ بتایا ہے کہ جب بچوں سے کوئی کام نہیں ہوتا نا تو انہیں بڑوں سے پوچھنا چاہیے کہ وہ ان کی مدد کر دیں. تو انہوں نے کہا ہم کس سے کہیں. تینوں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ ہم تینوں ملتے ہیں اور جا کے جو اس پارک میں مالی انکل ہے نا, گارڈنر مالی انکل, مالی بابا, ان سے کہتے ہیں. مالی بابا کون ہوتے ہیں؟ جو پودوں کا خیال رکھتے ہیں, جو درختوں کا خیال رکھتے ہیں, پھولوں کا خیال رکھتے ہیں. کس کا؟ پودوں کا, پلانٹس کا, درختوں کا, ٹریز کا, اور پھولوں کا, فلاورز کا, اور گھاس کا. پلانٹس پودے, گھاس گراس, درخت ٹریز, اور کیا چیز تھی؟ پودے, پلانٹ, پھول, فلاورز. وہ ان کا خیال رکھتے تھے. بھاگے بھاگے ٹینا مینا مانو گئے اور کہا مالی بابا ہمیں ایک مسئلہ ہو گیا ہے. انہوں نے کہا بچوں کیا بات ہے؟ کہ مالی بابا چڑیا کا بچہ زمین پہ گرا ہوا ہے, اسے کوئی بلی نہ کھا جائے, اس کے اوپر کوئی پاؤں نہ رکھ جائے, جلدی آئیں, وہ کسی کا بیبی ہے, اس کی ماما ہمیں لگتا ہے اس کی امی کھانا لینے گئی ہوئی ہے, اس کو بچانا ہے, پرابلم ہے. مالی بابا نے کہا یہ تو بڑا مسئلہ ہے, چھوٹا سا بچہ ہے وہ, تو اس کو ڈر لگ رہا ہوگا, تو کیا کریں, ہم کیسے رکھیں؟ مالی بابا نے کہا میرے پاس ایک سیڑھی ہے, لیڈر, ایک سیڑھی, ہم سیڑھی کو درخت سے لگائیں گے اور اوپر جا کے رکھ دیں گے. انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے. مالی بابا نے سیڑھی اٹھائی, بھاگے درختوں کے پاس گئے, اس درخت کے اوپر سیڑھی لگائی اور اس چھوٹی سی چڑیا کے بچے کو ایسے کر کے مینا نے اپنے ہاتھ پہ رکھا اور وہ سیڑھی کے اوپر گئی. اور مینا ٹینا اور مانو اور مالی بابا نے کیا کیا, نیچے ایسے ہاتھ کر کے کھڑے ہو گئے کہ اگر وہ دوبارہ گرے تو وہ اس کو پکڑ سکیں. اور آرام سے مینا نے گھونسلے کے اندر چڑیا کا بچہ رکھ دیا. چڑیا کا بچہ اتنا خوش ہوا, اس نے اب اچھی والی خوش والی کی چو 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 چو, کیونکہ اب اس کو اپنی امی کے گھر میں جگہ مل گئی تھی, وہ زمین پہ نہیں پڑا تھا, اب اس کو وہاں سے کوئی بلی نہیں کھا سکتی تھی. تو اس نے پھر دعا دی ٹینا مینا مانو اور مالی بابا کو, اور تینوں بچوں نے مالی بابا کو کہا بہت تھینک یو, بہت شکریہ, بہت زیادہ تھینک یو, آپ نے مدد کی. مالی بابا نے کہا میرا تھینک یو نہیں, یہ تو آپ نے اچھی بات کی ہے کہ ایک چھوٹے سے چڑیا کے بچے کو بچایا ہے, آپ کا بھی تھینک یو, آپ بہت اچھے بچے ہیں,
آئندہ سے آپ جب بھی اس پارک میں کھیلنے آئیں گے نا، یہ سب چڑیا اور سب پودے اور درخت اور پھول آپ کو دعا دیں گے کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں، کیونکہ آپ نے کسی کی مدد کی ہے، ہیلپ کی ہے، جو اچھی بات ہوتی ہے۔ کہانی ختم۔ اللہ حافظ۔